یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، قبضے میں کس کے ہے حق شفاعت، یا فاطمہ یا حسین، کون دلائے گا محشر میں جنت، کون دلائے گا محشر میں جنت، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، زمانے میں سب سے جدا ماتمی ہے یہ، کس کی دعا کا سلامتمی ہے، کس کے سبب سے ہے شیعوں کی خلقت، یا فاطمہ یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یہ مجلس یہ فرصہ یہ غم اور یہ نوحے، مصلے پہ سینوں کے ماتم کے سجدے، ہمیں کون دیتا ہے ماتم کی طاقت، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، سرور کنارا ہے زہرا، تو بخشش کو کس کو پکارے یہ امت، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، شہ میں یہ آنسو کا بہانہ، کہاں جا رہا ہے ہمارا خزانہ، ملے گی ہمیں کس عشقوں کی قیمت، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، بنایا تھا رب نے زمانے کو جس دن، خدا نے لکھی سب کی تقدیر، لیکن عزادار کی کس نے لکھی ہے قسمت، یا فاطمہ حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، وجیہ زمان کا یہی ہے وظیفہ، یہی تو ہے ذل رضا کا بھی کلمہ، اسی ورد سے پائی ہے سب نے شہرت، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ یا حسین، یا فاطمہ
حسین۔